ہم کہتے ہیں جناب تبلیغ الاسلام والو تم بھی تھوڑا سا خیال ضرور کرو کہ تم نے بھی حضور کا کلمہ پڑھا ہوا ہے, اپنی ذمہ داری کا ثبوت دو. ہم نے ان کے صاحبزادہ صاحب سے کہا تھا کہ جناب یہ آل سنت کا ذمہ دار سٹیج ہے, پلیز کچھ مہربانی فرمائیں. تو صاحبزادہ آسن شاہ صاحب نے کہا میں سمجھتا ہوں 99% علماء پاکستان میں شاہ صاحب کے خلاف ہیں. علماء ساتھ تھے لیکن وہ بیچارے مجبور تھے. اور آج پیر صاحب تو جو ہے نا وہ تو مطلب یہ ہے کہ نہایت ہی نازک حالات سے گزر رہے ہیں, لیکن پھر بھی ان کی ابھی زبان چلتی ہے. پیر صاحب کا اشارہ ابھی تبلیغ الاسلام کے لیے تو کافی ہے, لیکن ابھی جو ہے نا وہ اگر ادھر توجہ کریں. لیکن مجبوریاں نے مارے, مجبوریاں ہیں بھائی, آپ علماء ہیں اشارہ سمجھتے ہیں, کچھ ادھر مجبوریاں کچھ ادھر مجبوریاں, کچھ پیروں کی مجبوریاں کچھ ایسے علماء کی مجبوریاں, وہ یہی نا علماء کی مجبوریاں جیب کی طرف آ گئی, پیروں کی اپنی پیری اس کو سہارا دینے کی مجبوریاں ہیں. تو جو علماء سے سہارا لے کر اپنی پیری کو بڑھاتے ہیں یا اور کئی معاملات کو بڑھاتے ہیں, بات لمبی